अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। साहिबो, आज का हमारा मौजू है कूबा ट्रस्ट, कूबा चैरिटी। इसको करने का मकसद ये है कि जो शख्स लुटन से या बरतानिया भर से कूबा चैरिटी या कूबा ट्रस्ट को कोई भी माली इमदाद करेगा, डोनेशन देगा, तो उसके ज़िम्मेदार मसूद अख्तर हज़ारवी साहब और दाऊद मसूद जो हैं वो इसके ज़िम्मेदार नहीं हैं। उसकी वजह, एक 5 साल के लिए बैन है और दूसरे 10 सालों के लिए बैन कर दिए गए हैं और इनके ऊपर जो है वो तहकीकात शुरू हैं। तो लिहाजा जो लोग कूबा चैरिटी को या कूबा ट्रस्ट को इससे कबल माहाना 30 पाउंड, 50 पाउंड या 10 पाउंड डायरेक्ट डेबिट के ज़रिए जो भी रकम देते थे, वो तो बैंक ने भी, जब ये चैरिटी कमीशन ने तहकीकात शुरू की तो उसके बाद डायरेक्ट डेबिट वसूल करने से भी इनकार कर दिया और अब लोगों के डायरेक्ट डेबिट जो पहले से डोनेशन दे रहे थे वो भी नहीं जा रहे। और मज़ीद अगर आप लोग इस कूबा चैरिटी या कूबा ट्रस्ट को कोई भी माली इमदाद करेंगे तो उसके ज़िम्मेदार मसूद अख्तर हज़ारवी साहब और दाऊद मसूद नहीं होंगे, चूँकि वो अब इसका हिस्सा नहीं हैं। अब मैं इस बात का आगाज़ करता हूँ कि कूबा ट्रस्ट और कूबा चैरिटी में फ़र्क क्या है, ये कब कब बनाई गई, क्यों बनाई गई, और इस वक्त इनके जो एड्रेस हैं, जो पता था, उसको तब्दील क्यों किया गया, और बीबीसी की इसके ऊपर भी रिपोर्ट आई, और ये सारी कहानी है क्या। 2014 में साहिबो कूबा ट्रस्ट की बुनियाद रखी गई और चैरिटी कमीशन ने जब 2021 में इन्वेस्टिगेशन शुरू की कूबा ट्रस्ट के ऊपर, तो उसी दौरानिए में दाऊद मसूद, जो कि मसूद अख्तर हज़ारवी साहब के साहिबजादे हैं, उन्होंने कूबा चैरिटी के नाम से एक नई चैरिटी जो थी वो रजिस्टर्ड करवा ली। यहाँ ये भी याद रखना बेहद ज़रूरी है कि कूबा चैरिटी को जब बनाया गया तो ये वो बैकअप था। अगर कूबा ट्रस्ट की इन्वेस्टिगेशन होती है जिसमें 5 से 7 लाख पाउंड का हिसाब मांगा गया है, तो वो अगर बंद हो गई तो हम बैकअप के तौर के ऊपर, चूंकि लोग हमें पैसे दे रहे हैं, तो हम कूबा चैरिटी की बुनियाद रख देते हैं। तो इसमें ये शामिल किया गया बीबीसी की उस रिपोर्ट के मुताबिक कि इसके बनाने का मकसद ये था कि हमने जो लोकल फुटबॉल क्लब हैं, जो स्पोर्ट्स है, जो बाकी चीज़ें हैं, उनको प्रमोट करना है। तो जब ये दाऊद मसूद ने 2021 में कूबा चैरिटी बनाई और रजिस्टर्ड करवा ली, और अब मसूद अख्तर हज़ारवी साहब इसके कोई ट्रस्टी नहीं है, कोई डायरेक्टर नहीं है, दाऊद मसूद भी नहीं है, और दोनों बैन हो चुके हैं। अब जब ये दोनों बैन हो गए और फिर जब ये चैरिटी स्कैंडल आया, चैरिटी कमीशन ने तहकीकात की, तो उसमें जब जो चीज़ें सामने आई तो उन्होंने कूबा चैरिटी जो लुटन में रजिस्टर्ड थी, प्रोफेसर मसूद अख्तर हज़ारवी साहब के ये घर का एड्रेस है हावलक रोड, ये हाई टाउन के एरिया में लुटन आती है, तो ये इस एड्रेस के ऊपर रजिस्टर्ड पहले थी, और अब वहाँ से इसका एड्रेस जो था अज़ामाबाद चंद माह पहले डरबी में रजिस्टर्ड करवा लिया गया। और अब अगर आप इसको सर्च करेंगे तो ये मेरे ख्याल से बरतानिया के किसी और शहर या टाउन में रजिस्टर्ड हो चुकी है। इसी तरह जो कूबा ट्रस्ट थी वो पहले लुटन में रजिस्टर्ड थी, अब उसका एड्रेस भी यहाँ से नॉर्थ साइड, यकीनन मैनचेस्टर जो है, उसको वहाँ पे रजिस्टर्ड करवा लिया गया। सवाल ये है कि आपने कूबा चैरिटी क्यों रजिस्टर्ड करवाई, मैंने आपको उसका जवाब दे दिया। फिर कूबा चैरिटी लुटन से डरबी में रजिस्टर्ड क्यों हुई, और फिर कूबा ट्रस्ट जो थी जिसकी इन्वेस्टिगेशन जारी है, जिसमें कोई बंदा अब अकाउंट में पैसे नहीं दे सकता, वो मैनचेस्टर क्यों मूव हुई। इसके साथ साथ आप देखिए कि 15 दिसंबर को कूबा चैरिटी की चैरिटी कमीशन की रिपोर्ट आने के साथ ही उसी महीने में जो एड्रेस था वो तब्दील किया गया और कूबा ट्रस्ट ताहाल मौजूद है, मगर उसका एड्रेस भी लुटन से मैनचेस्टर ले गए। ताहम ज़राए के मुताबिक ये कूबा ट्रस्ट को आहिस्ता आहिस्ता बंद कर देंगे, जिसके नतीजे में कूबा चैरिटी को आगे बढ़ाएंगे। अब जो मेरी दाऊद मसूद से आज से 3 हफ्ते कबल बात हुई और तकरीबन आधा घंटा से ज़ायद मैंने और मेरे साथ मौजूद एक और साथी ने बात की, और उसमें मैंने एक नुक्ता जानने और मालूम करने की कोशिश की। तो वो नुक्ता ये था कि दाऊद मसूद साहब, आप मुझे ये बता दीजिए, ये जो बीबीसी की रिपोर्ट, जो खबर इन्वेस्टिगेशन करके उन्होंने खबर जारी की है, इसके तहत बताइए कि कूबा चैरिटी 2021 में बनी, क्या ये वही कूबा चैरिटी है जो इस वक्त पहले लुटन में थी और इस वक्त डरबी में है। तो दाऊद मसूद से मैंने अप टू 30 टाइम ये सवाल पूछा और उन्होंने इस सवाल का जवाब देने के बजाय टाल मटोल करते रहे और ना हाँ कहा और ना कहा। अब ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा था कि अगर वो ये जवाब दे देते, अगर ये मान जाते कि ये कूबा चैरिटी वही है जो पहले लुटन में थी और अब डरमी में चली गई है, तो इससे ये साबित होता था कि इसके पीछे कोई कहानी है। फिर मैंने उनसे पूछा,
آپ تو بین ہو چکے ہیں, آپ کے والد صاحب بین ہو چکے ہیں, تو لہٰذا آپ تو ذمہ دار نہیں ہوں گے. کوبا ٹرسٹ اور کوبا چیریٹی کو کوئی بھی شخص اگر ڈونیشن دے تو انہوں نے کہا ہاں بالکل. تو پھر خبر اس میں یہ تھی کہ آئندہ جو بھی شخص جو ہے وہ کوبا ٹرسٹ یا کوبا چیریٹی کو کوئی بھی رقم دے گا تو یہ والد اور بیٹا جو ہیں وہ اس کے ذمہ دار نہیں ہے, چونکہ چیریٹی کمیشن نے ان کو بین کر دیا ہے. پھر آگے دیکھیے کہ میں نے جب داؤد مسعود سے پوچھا کہ بتائیے کہ یہ جو کوبا چیریٹی اب لوٹن کے بجائے ڈربی میں ہے بقول BBC کی رپورٹ کے, تو اس کے جو ٹرسٹی ہیں, جو اس کو چلانے والے ہیں, وہ کون ہیں؟ یہ بات جب میں نے پوچھی تو اس کا جواب یہ دیا گیا, اس کو باغور سنیے گا, کہ نہ میں ہوں, نہ میرے والد ہیں, نہ وہ ہو سکتے ہیں. تو ان کے بقول چیریٹی کمیشن کے اس پہ جائیں, کمپنی ہاؤس پہ جائیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. اور پلس انہوں نے 3 ممالک بتائے. انہوں نے کہا انڈیا سے ایک مسلمان ہیں جو اس کوبا چیریٹی کے نئے ٹرسٹی ہیں, دوسرا انہوں نے کہا ایک صومالین ہے, اور تیسرا انہوں نے کہا ایک پاکستانی ہے. لیکن وہ ہیں کون یہ انہوں نے نام نہیں بتائے, لیکن ممالک کے نام بتا دیے, تو وہ اس کو رن کرتے ہیں. تو جب داؤد مسعود صاحب کا اور مسعود اختر ہزاروی صاحب کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, وہ بین ہو چکے ہیں, تو سوال یہ ہے کہ آپ لوگ کس کے منہ کو دیکھتے ہوئے, کس کے اوپر اعتبار کرتے ہوئے ان دونوں ٹرسٹ, ایک ٹرسٹ کو یا دوسری چیریٹی کو پیسے دیں گے؟ تو لہٰذا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے ان دونوں چیریٹیز کو پیسے نہیں دینے اور ان دونوں اشخاص کے نام کے اوپر نہیں دینے, چونکہ یہ اس کے ذمہ دار نہیں ہوں گے. یاد رہے کہ جب لوگ کوبا چیریٹی کو ڈائریکٹ ڈیبٹ کے ذریعے ماہانہ چیریٹی دیتے تھے اور دے رہے ہیں, تو وہ بینک نے اکاؤنٹس میں لینے سے انکار کیا ہے. اور کوبا ٹرسٹ کے نئے ٹرسٹیز کو چیریٹی کمیشن نے کہا ہے کہ جس رقم کا غبن ہوا ہے وہ ان فنڈز کو ریکور کریں. کیا وہ فنڈز ریکور ہوں گے؟ اور نئے ٹرسٹیز کیا پرانے ٹرسٹی جو اس کے ذمہ دار تھے, جو اب بین ہو چکے ہیں, ان سے تحقیقات کر کے ان چیزوں کو سامنے لائیں گے؟ چونکہ جو فنڈز ہیں جس میں 2,59,000 پاؤنڈ کی ایک رقم ہے, پھر 5 لاکھ پاؤنڈ کی دوسری رقم ہے, تو نئے ٹرسٹیز کو کہہ دیا گیا چیریٹی کمیشن کی جانب سے کہ آپ یہ تحقیق کر کے ہمیں بتائیے کہ یہ پیسے کہاں سے کدھر گئے اور کیا ہوا. تو کیا پرانے ٹرسٹیز سے نئے ٹرسٹیز پوچھیں گے؟ چونکہ پرانے ٹرسٹیز کے اندر تو ویب سائٹ پہ جائیں تو مسعود اختر ہزاروی صاحب تھے اور داؤد مسعود صاحب تھے. ہاں اگر اس کے اندر کوئی ہیر پھیر ہے, کوئی غلط چیز ہے, تو میں نے اس دن بھی مسعود اختر ہزاروی صاحب سے فون پہ بات کر کے کوشش کی کہ میں موقف لوں. میں ان کو فزیکلی ملنا چاہ رہا تھا, وہ مصروف تھے, بات نہیں ہو سکی. اور اب بھی دونوں باپ بیٹا یہ جو میں باتیں بیان کر رہا ہوں کہ وہ اب آئندہ کوئی بھی ملنے والی امداد کے ذمہ دار نہیں ہوں گے. اس کے اوپر اپنا موقف دینا چاہیں, کوئی بھی بات بیان کرنا چاہیں تو وہ ہمارے ساتھ اس موضوع کے اوپر بات کر سکتے ہیں. تاہم کوئی بھی آئندہ ان کو کوئی پیسے دے گا رمضان کے مہینے میں یا اس سے ہٹ کے, تو کوبا ٹرسٹ کو دیے جانے والی امداد, کوبا چیریٹی کو دی جانے والی امداد کے ذمہ دار پروفیسر مسعود اختر ہزاروی صاحب اور باقی نہیں ہیں. اب دیکھیے کہ کمران ٹسوری صاحب کو لوٹن میں بلایا گیا, پاکستان کا ان کا دورہ ہوا. میں نے ان سے یہ بھی سوال پوچھا جس کا انہوں نے بڑا مدلل جواب دیا, لیکن جواب ادھورا ہے کہ آپ بتائیں کہ سفاری ویلا کے اندر جو آپ اپنا مکان بیچنے اس وقت پاکستان گئے تھے اس کا کیا ہوا. پھر ہم ان کی جو پراپرٹیز لوٹن کے اندر ہیں اس کے اوپر بھی بات کریں گے آنے والے دنوں کے اندر. ہماری کسی سے کوئی ذاتی دشمنی, کوئی ناچاکی نہیں ہے, مگر جو یہاں کی کمیونٹی کی یہ جو فنڈنگ ان کو ملتی ہے, کمیونٹی کے فنڈز ہیں, اس کے اوپر سوال کرنا, پوچھنا عام عوام کا, ایک صحافی کا فرض بنتا ہے کہ ان کو جواب دہ ہونا پڑے گا, اور ان سے سوال ہم پوچھیں گے تو ان کو جواب دینا پڑے گا. تو اس طرح کی بے شمار اور بھی چیزیں ہیں جس کے اوپر تحقیق کریں گے. اور ہمیں یہ بھی فکر ہے کہ یہ جو کوبا اسلامیہ اسکول ہے جس میں بچیاں پڑھتی ہیں, جو کہ بڑی اچھی کاوش ہے, اب اگر کوبا ٹرسٹ کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, کوبا چیریٹی کی تحقیقات ہو رہی ہیں, اس کو لوگ فنڈز نہیں دے رہے, ان کے اکاؤنٹس میں ڈائریکٹ ڈیبٹ جا نہیں رہے, تو یہ ادارے اب چل کیسے رہے ہیں؟ اور جو لوگ بین ہو چکے ہیں وہ بین ہونے کے بعد بھی ان اداروں کو پاکستان میں کیسے چلا سکتے ہیں, یہاں پہ ان اداروں کو کیسے چلا سکتے ہیں, اور خاص کر وہ ان چیزوں کے ذمہ دار کیسے ہو سکتے ہیں, اور کسی بھی ٹی وی کے یہ ڈائریکٹر کیسے ہو سکتے ہیں جب آپ کو بین کر دیا جائے کہ آپ اس طرح کی چیزوں کے اندر جو ہے وہ جسٹیفائی نہیں کر سکے, تو ہم آپ کو بین کرتے ہیں کہ آپ کسی کوبا ٹرسٹ یا کوبا چیریٹی کے ذمہ دار, ٹرسٹی یا ڈائریکٹر نہیں رہیں گے. تو یہ آج بتانے کا مقصد
مقصد یہ تھا کہ آپ نے کبھی بھی کوبا چیریٹی یا کوبا ٹرسٹ کو اگر کوئی امداد دی تو اس کے ذمہ دار پروفیسر مسعود اختر ہزاروی صاحب اور داؤد مسعود جو ہیں وہ نہیں ہوں گے. باقی آپ کو جس کے اوپر اعتبار ہے، یہاں چیریٹیز ہیں، آپ کا دل مانتا ہے، آپ کو ان کے اوپر بھروسہ ہے، تو آپ ان کو ضرور جو ہے وہ امداد دے سکتے ہیں. تو آگے بھی میں مزید اس کے اوپر انویسٹیگیشن کر کے ان چیزوں کو آپ کے سامنے لائیں گے. تو اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. تو جلد آپ سے پھر ملیں گے.